الحمد لله وحده لا شريك له والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. اعتکاف کے متعلق چند ایک مسائل ذہن نشین فرما لیں. اعتکاف سنت وہ ہے جو صرف رمضان کے آخری عشرہ میں کیا جاتا ہے. رمضان کے سنت اعتکاف کا وقت 20واں روزہ پورا ہونے کے دن غروب آفتاب سے شروع ہوتا ہے اور عید کا چاند نظر آنے تک رہتا ہے. معتکف کو چاہیے کہ 20ویں دن غروب آفتاب سے پہلے جس مسجد میں اعتکاف کرنا ہے اس میں داخل ہو جائے. یہ اعتکاف سنت موقعہ علی الکفایہ ہے، یعنی بڑے شہروں کے محلے کی کسی ایک مسجد میں اور گاؤں دیہات کی پوری بستی کی کسی ایک مسجد میں ایک آدمی بھی اعتکاف کر لے تو گاؤں میں کوئی شخص گناہ گار نہیں ہوگا. جس محلے یا بستی میں اعتکاف کیا گیا ہے اس محلے اور بستی والوں کی طرف سے سنت ادا ہو جائے گی، اگرچہ اعتکاف کرنے والا اس بستی کا نہ ہو کسی اور بستی کا ہو. آخری عشرے کے چند دن کا اگر اعتکاف کیا، مکمل عشرہ نہ کیا، 10 دن نہ کیا، تو اعتکاف نفل ہوگا، اعتکاف سنت نہیں ہوگا. عورتوں کو مساجد کی بجائے گھر میں اعتکاف کرنا چاہیے. اعتکاف کی نیت زبان سے کرنا ضروری نہیں، دل سے کر لینا کافی ہے. آدمی خود اعتکاف نہ بیٹھے، پیسے دے کر کسی کو بٹھا دے تو یہ ٹھیک نہیں ہے. ویسے معتکف کو روزہ سحری کرائے، معتکف کو سحری کرائے، افطاری کرائے، اس پر ساری افطاری کا اجر ملے گا، لیکن کسی بندے کو پیسے دے کر آپ جگہ پر اعتکاف کروائیں، اعتکاف بدل، یہ ٹھیک نہیں ہے. مسجد میں ایک سے زائد لوگ اعتکاف کریں تو سب کو مکمل اعتکاف کا اجر ملتا ہے. اعتکاف مسنون کے صحیح ہونے کے لیے چند ایک شرائط ہیں. نمبر ایک، اعتکاف کرنے والا مسلمان ہو. نمبر دو، عاقل ہو. نمبر تین، اعتکاف کی نیت بھی کرے. نمبر چار، اعتکاف مسجد میں کرے، عورت ہو تو گھر میں کرے. نمبر پانچ، جنابت سے پاک ہو. اگر حالت جنابت میں اعتکاف میں بیٹھ گیا، اعتکاف تو ہوگا لیکن حالت جنابت میں مسجد میں داخل ہونے کی وجہ سے گناہگار ہوگا، اس لیے جنابت سے پاک ہونا ضروری ہے. اگر عورت ہو، حیض اور نفاس کی حالت کے اندر نہ ہو، وگرنہ اس کا اعتکاف نہیں ہوگا، چونکہ اعتکاف کے لیے روزہ چاہیے، اس حالت میں روزہ رکھ نہیں سکتی. پھر اعتکاف والے کو چاہیے کہ روزہ رکھے. اگر اعتکاف کے دوران ایک روزہ بھی چھوٹ گیا تو یوں سمجھیں کہ سنت اعتکاف اس کا ختم ہو گیا. اگر کسی شخص نے پہلے 20 دن نہ روزہ رکھا نہ تراویح پڑھی، صرف آخری عشرہ اعتکاف کرنا چاہے تو یہ شخص بھی کر سکتا ہے. جس شخص کے بدن سے بو وغیرہ آتی ہو اس کو اعتکاف نہیں کرنا چاہیے. اگر اتنے کم درجے کی خوشبو سے ختم ہو سکتی ہو تو الگ بات ہے. ویسے اعتکاف میں بیٹھ کر مزید معتکفین اور نمازیوں کے لیے اذیت اور تکلیف کا باعث نہ بنے. اعتکاف کی حالت میں چند کام ایسے ہیں جو کرنے جائز ہیں اور بندہ کر سکتا ہے. معتکف کا مسجد میں کھانا، معتکف کا مسجد میں پینا جائز ہے، معتکف کا مسجد میں سونا جائز ہے، ضرورت کی بات کرنا جائز ہے، اپنا نکاح اعتکاف کے دنوں میں مسجد میں جائز ہے، کسی اور کا نکاح ہو اور یہ نکاح خواہ ہو تب بھی جائز ہے، مسجد میں نکاح کی مجلس اس میں شرکت کرے تو بھی جائز ہے، معتکف کا اپنے کپڑوں کو بدلنا یہ بھی جائز ہے، معتکف کا خوشبو لگانا یہ جائز ہی نہیں بلکہ مستحب ہے، معتکف کا تیل لگانا یہ بھی جائز ہے، کنگھی کرنا یہ بھی جائز ہے، لیکن تیل اور کنگھی میں اس کا خیال کریں کہ بال نہ گرے، پھر مناسب نہیں ہے. کپڑا ہو، تیل لگا لیں، کنگھی کر لیں، اپنے بال سنبھالیں، سنبھال کے باہر رکھیں، اس کا بہت زیادہ خیال کریں. اگر کوئی ڈاکٹر ہے، اعتکاف کے اندر ہے، کوئی مریض آتا ہے اس کو چیک کر لیتا ہے تو حرج نہیں ہے. یہ نہیں ہے کہ اپنا کلینک ہی اعتکاف کو بنا لے، بے اعتکاف بھی اور کلینک بھی چلتا رہے. ویسے کوئی مریض آ گیا ہے، کوئی مسجد کا ہے، کوئی نمازی ہے تو اس کو چیک کر کے نسخہ دے لے تو جائز ہے. اپنے برتن وغیرہ دھونا یہ بھی جائز ہے. معتکف کا اپنی نشست گاہ کے اوپر چادر لگانا ٹھیک ہے، کوئی حرج نہیں ہے، بلکہ اس سے آدمی کو ایک قسم کی خلوت مل جاتی ہے. اپنی نشست بدلنا یہ بھی ٹھیک ہے. ایک جگہ پہ اعتکاف میں بیٹھا تھا، ضرورت کے تحت جگہ بدلنی پڑ گئی ہے، کوئی حرج نہیں، بس مسجد کی حدود کے اندر ہے. بقدر ضرورت بستر، برتن، سامان وغیرہ رکھنا یہ بھی ٹھیک ہے، کوئی حرج نہیں. معتکف کا تقاضے کے لیے مسجد سے باہر جانا ٹھیک ہے، اگر قریب جگہ نہ ہو، دور ہو تو بھی ٹھیک ہے، لیکن قریب جگہ چھوڑ کر دور جانا یہ ٹھیک نہیں ہے.
मोतकफ़ हाजत के लिए बाहर जाता है, बैतुलखला के लिए लाइन लगी है, इसको वहाँ इंतज़ार करना पड़ता है तो जायज़ है। बेहतर तो यह है कि इंतज़ार मस्जिद में करें, लेकिन अगर ऐसी सूरत भी है मस्जिद में है तो उसके अब और बंदा आएगा तो इसको तकलीफ़ होगी, तो वहाँ भी इंतज़ार कर सकता है। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिससे मोतकफ़ को बचना चाहिए, बग़ैर ज़रूरत के बातें करना से बचे, फोश बातें करना बाहर भी जायज़ नहीं है, फिर रोज़े की हालत में, एतकाफ़ की हालत में, मस्जिद के अंदर बहुत बड़ा जुर्म है, बचना चाहिए। ज़रूरत से ज़्यादा मस्जिद में सामान लाना ये भी मुनासिब नहीं, और अगर अपने साथ एतकाफ़ करने वाले कम माली हालत के हों अपनी बड़ी हालत के मुताबिक लाना, इससे भी ज़रा एहतियात करनी चाहिए। कोशिश करें कि इन दिनों में इस तरह चलें कि ऊँच नीच का फ़र्क कम हो तो ज़्यादा मुनासिब है। मस्जिद की बिजली गैस इस्तेमाल करना ये भी जायज़ है, हाल बढ़ता कोई सिगरेट का आदि हो, हुक्के का आदि हो तो ये उसके लिए जायज़ नहीं है, इससे बचना चाहिए। हाजात तबिया के लिए बाहर निकलना, गुसल की हाजत पेश आ गई फौरन जाए, तकाजे की हाजत है चला जाए, उसके लिए जायज़ है। अगर कोई बात करता है चलते चलते ज़रूरत की तो कोई हर्ज नहीं है, लेकिन बात के लिए मस्जिद से बाहर ये बिल्कुल ठीक नहीं है, या वज़ू के लिए था और बात की वजह से बाहर रुकना पड़ा, ये ठीक नहीं, ये ममनू है, ऐसा नहीं करना चाहिए। बस इन चीज़ों का बहुत ज़्यादा अहतमाम करें, आदाब का ख्याल करें, तिलावत का ख्याल करें, ज़िक्रुल्लाह का ख्याल करें, अपने आप को इबादात के अंदर मशगूल रखें। मैं तो ज़रा से गुजारिश करता हूँ, हमने एतकाफ़ कोर्स के नाम पर एक कोर्स मुरतब किया है, तो अगर मोतकिफ़ हज़रात इस कोर्स को मंगवा लें, मुताला कर लें तो ठीक, सबसे बेहतर है कि किसी आलम को हमें एतकाफ़ कोर्स करवा दें। मैं आइमा से दरख्वास्त करूँगा, अगर आप एतकाफ़ कोर्स मंगवा लें या आना मीडिया सर्विसेज से आप इसको डाउनलोड कर लें और प्रिंट निकाल के रख लें और लोगों को पढ़ाएँ, तो इंशाल्लाह एतकाफ़ के मसाइल भी मालूम होंगे, अकायद भी ठीक होंगे, अहादीस भी आ जाएंगी और बहुत सारे मसाइल इलम के अंदर आएँगे। अल्लाह ताला हमें आदाब के साथ एतकाफ़ पूरा करने की तौफीक अता फरमाए।